زمان علیه السلام بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بار دیگر بلند تر صلوات. اللهم صل علی صلوات بر محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم من الرحیم. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین سلطان الاولیاء سخن گزار منبر سلونی سرور مطلبی ابن ام النبی ابن ام النبی درہ العطا ماہر برج انما شہ سوار لا فتح پیشو انبیاء عروۃ الوثقی کالمۃ الحسنی سید الاوصیاء سید الاوصیاء عماد الاصفیاء رکن الاولیاء آیت اللہ العظمی خیر المؤمنین امام المتقین ازہد الزاہدین اول العابدین زین المواحدین زین المواحدین لنگر آسمان و زمین نور اللہ باب اللہ عین اللہ وجہ اللہ سیف اللہ اذن اللہ سر اللہ اسد اللہ لسان اللہ الغالب غالب علی کل غالب سیدنا و مولانا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام صلوات بر محمد اللہم صلی علی محمد و علی محمد و علی فرج و علی سرکار. بغیر کسی تمہیدن میں چار مصروں سے آغاز کر رہا ہوں کہ ایک باوفا نے مار کے پانی کو ٹھوکریں. بالکل مختصر وقت ہے میرے پاس. ایک باوفا نے مار کے پانی کو ٹھوکریں دریا کو خود ہی پیاس کا عادی بنا دیا. سرکار جتنے توجہات سرکار بالخصوص توجہات چاہیے. دریا کو خود ہی پیاس کا عادی بنا دیا. ایک باوفا نے مار کے پانی کو ٹھوکریں دریا کو خود ہی پیاس کا عادی بنا دیا. پانی طواف کرنے لگا قبر کا ایاز عباس نے فرات کو حاجی بنا دیا. پانی طواف کرنے لگا قبر کا ایاز عباس نے فرات کو حاجی بنا دیا. سرکار بھائی حسنین کا ایک حکم تھا ایک منقبت کا تو میں وہ کلام کے چند اشعار آپ تمام سننے والوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. درود بر محمد و آل محمد. آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں. کون سا منظر دیکھ لیں؟ مطلع ثانی پر بالخصوص توجہ. آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں. کون سا منظر؟ کہ حلقہ ماتم بنا کعبے کے اندر دیکھ لیں. آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں. انکل ہاشم دیکھیے گا کہ آپ کے ذاکر کی ہے معراج ممبر آپ کا. بالخصوص توجہ سرکار.
آپ کے ذاکر کی ہے معراج منبر آپ کا. توجہ ہاتھ آپ کے یا مولا آپ کے ذاکر کی ہے معراج منبر آپ کا. کہ آپ منبر پر ہو ہم معراج منبر دیکھ لیں. آپ منبر پر ہو ہم معراج منبر دیکھ لیں. بس بھائی کا حکم تھا اس کلام کا آخر شعر, پھر اس کے بعد مختصراً کلام کے چند اشعار پیش کروں گا. قابل غور شعر پیش کروں سرکار. کہ دائیں بوزر بائیں کمبر سامنے سلمان ہو. ہائے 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 اللہ اکبر. عقیدے کا شعر جو عقیدہ سنتے ہیں. دائیں بوزر بائیں کمبر سامنے سلمان ہو. آپ کی توجہات کو اپنے جانب کرنے کے لیے پھر پڑھ رہا ہوں. دائیں بوزر بائیں کمبر سامنے سلمان ہو. کہ ایک نماز ایسی بھی ہم کعبے میں پڑھ کر دے. آپ آ جائیں جو مولا ہم یہ منظر دیکھ لیں. ایک صلوات پڑھیں میں کلام کے چند اشعار پڑھ کے. شہزادی کونین کی بارگاہ میں سرکار کلام کے چند اشعار جناب میر سجاد صاحب کا لکھا ہوا. تو بڑی سخی ہے فاطمہ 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 محسن علی ہے فاطمہ. محسن علی ہے فاطمہ. اور سرکار ایسے نہیں مل جاتی شہزادی کونین. مصطفیٰ کو مانگنا پڑا مصطفیٰ کو مانگنا پڑا مصطفیٰ کو مانگنا پڑا تب کہیں ملی ہے فاطمہ. تب کہیں ملی ہے فاطمہ. سرکار وقت بالکل مختصر ہے, اختصاری کے ساتھ میں چند مصرے پیش کر رہا ہوں. اور اختیار کن کے باوجود دیکھیے اختیار کن کے باوجود اختیار کن کے باوجود ہاں اختیار کن کے باوجود چکی پیستی ہے فاطمہ چکی پیستی ہے فاطمہ. اور قابل غور شعر ہے. کہ لا الہ جھومنے لگا فاطمہ ردیف سرکار. لا الہ جھومنے لگا تو پھر سجدہ کر رہی ہے فاطمہ. بہت شکریہ بہت شکریہ. سجدہ کر رہی ہے فاطمہ. اور سرکار وہ سورۃ المائدہ روٹی عرش پر گئی تھی, میں وہ شعر پیش کروں اسی مناسبت سے.
کہ روٹی تیرے ہاتھ کی پکی. اگر نہیں بات ہو تو دعا دیجئے گا. روٹی تیرے ہاتھ کی پکی, روٹی تیرے ہاتھ کی پکی, ہاں روٹی تیرے, توجہ ہاتھ, روٹی تیرے, روٹی تیرے ہاتھ کی پکی, عرش تک گئی ہے فاطمہ. عرش تک گئی ہے فاطمہ. آخری دو شعر سرکار پیش کر رہا ہوں. تو بڑی سخی ہے فاطمہ, ہاں بڑی سخی ہے فاطمہ, اور جاؤ گے جنا میں کیسے تم. حدیث ہے, جاؤ گے, جاؤ گے جنا میں کیسے تم, ہاں جاؤ گے, توجہ ہاتھ بالخصوص اگلے سطر پر, جاؤ گے جنا میں کیسے تم, بھائی در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ. بالخصوص در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ. سرکار پورے کلام کا نچوڑ پیش کر رہا ہوں اس شعر میں. آخری شعر ہے اور وزن کیجیے گا شعر کا. ہاں بڑی سخی ہے فاطمہ, یہ ایسا گھرانہ ہے کہ آئے ہیں. سرکار انکل ہاشم دیکھیے گا, شاید کاظمی انکل آئے ہیں حسن بوقت ظہر. سرکار بہت بڑا مصرع آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. آئے ہیں, آئے ہیں حسن بوقت ظہر, آئے ہیں حسن بوقت ظہر, عصر پڑ رہی ہے فاطمہ. ہائے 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 اللہ اکبر, ہائے ہائے ہائے, بہت شکریہ سرکار. عصر پڑ رہی ہے فاطمہ, ہاں بڑی سخی ہے فاطمہ, ہاں بڑی سخی ہے فاطمہ. ایک صلوات کا سہارا دیتے ہیں سرکار. بس عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی. بالکل دو مصرے شہزادی کونین کی بارگاہ میں کہ بابا کے بعد بی بی کو دربار جانا پڑا ہے. کائنات میں تین بیبیوں کا عزادار و عجب مقدر ہے, ایک رسول کی بیٹی کا, ایک علی کی بیٹی کا, اور ایک حسین کی چار سالہ سکینہ کا. بھرے دربار میں روتی رہی کھڑی زہرا, بھرے دربار میں نہ جانے کس طرح, نہ جانے کس طرح حق مانگتی رہی زہرا, بھرے دربار میں روتی رہی کھڑی زہرا, بھرے دربار میں. محسوس کیجئے گا اس بند کو کہ سند کے ٹکڑے ہوا میں اڑا کے ہنسنے لگا. اللہ اکبر. سند کے ٹکڑے ہوا میں
उड़ा के हंसने लगा। रसूल जादी से गुस्ताख ऐसे कहने लगा, बताओ कौन सी, बताओ कौन सी जागीर है तेरी। जहरा भरे दरबार में। सरकार देखिएगा, जो घर से चले हैं हुसैन की माँ को पुरसा देने के लिए, उस बंद को महसूस कीजिएगा कि नबी के बाद ये क्या हो गया जमाने को, क्यों कलमा गो है चले तेरा घर जलाने को। सहेगी किस तरह, सहेगी किस तरह तू ये सितमगरी। जहरा भरे दरबार में। और ये उसकी बेटी है जिसने दो लख्त चांद किया, वो जिसके नूर ने हर रोशनी को मांद किया। इसे सताओ ना, इसे सताओ ना, दुखियारी है बड़ी। जहरा भरे दरबार में रोती रही खड़ी, जहरा भरे दरबार में। सलावा।